جلالپور پیر والا میں میونسپل کمیٹی کے زیر اہتمام 12 ربیع الاول انتہائی مذہبی عقیدت و احترام سے منایا گیا سیرت النبی کانفرنس منعقد کی گئی. محفل نعت و درود و سلام کی آوازیں سے فضا منور رہی. میونسپل کمیٹی کے زیر اہتمام عظیم الشان مرکزی سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس کا انعقاد کیا گیا جس میں چیئرمین میونسپل کمیٹی چیف آفیسر سمیت شہری نے شرکت کی. سیمینار کا آغاز تلاوت و قرآن مجید سے ہوا. ثنا خان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے انتہائی خوبصورت انداز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت کا اظہار کیا. سیمینار میں علماء کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں تفصیلی روشنی ڈالی. اس موقع پر علماء کرام نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت تمام امت مسلمہ کے لیے باعث سعادت ہے.